مثل جي سر مٹھو آل ونڈا دال چنا کڑھائی سوپا گوشت نا آل ونڈا دال چنا آل گوشت آل ونڈا ایک پلیٹ میں مٹھو یہ دیکھیں جی یہ میاں مٹھو پنجرے سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے لیکن نکل نہیں سکتا پتہ تو نہیں چلتا ایسا نہ ہو کہ نکل بھی جائے اور پھر ہاتھ نہ آئے یہ دیکھیں آپ بڑا فنی پیرٹ ہے فنی طوطا ہے انگلش میں پیرٹ کہتے ہیں اردو میں طوطا کہتے ہیں کابلی ہے گرین کلر میں ہے اور بڑا فنی ہے یہ نکلنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں کسی طرح اس پنجرے سے نکل جاؤں لیکن اس کے پر ہیں نہیں اگر نکل بھی جائے تو پھر پکڑا جائے گا ہے پیرٹ اور فنی پیرٹ ہے یہ دیکھیں آپ بڑا فنی پیرٹ ہے اور بڑا جو ہے نا محنت کر رہا ہے کوشش کر رہا ہے پنجرے سے نکلنے کی لیکن پنجرے سے قسمت والے نکلتے ہیں چاہے وہ انسانوں کا پنجرہ ہو پرندوں کا ہو قید جو ہے نا قید ہے قید بڑی مشکل چیز ہے اللہ کسی کو بھی قید میں مت ڈالے اور جو ہے نا آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے جس کی غالباً ہم قدر بھی نہیں کرتے ہیں تو آزادی کا اس میاں مٹھو سے پتہ کریں کہ یہ اپنی آزادی کی خاطر جنگ لڑ رہا ہے اور دیکھ سکتے ہیں آپ کہ اسے نہ تاروں کی پرواہ ہے نہ پنجرے کی اور یہ اپنی آزادی کی خاطر جنگ لڑ رہا ہے دیکھتے ہیں کہ کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا پتہ تو نہیں چلتا ہے نکلنے کوشش لیکن پھر واپس کر دیا ہے بہرحال بہت فنی پیرٹ ہے ماشاء اللہ اللہ نصیب کرے مالکوں کے اور ابھی لگتا تو مجھے چھوٹا بچہ ہے اگر اسے سکھائیں اور کوشش کریں تو یہ سیکھ بھی جائے گا دیکھیں آپ یہ ہر طرف سے کونا ڈھونڈ رہا ہے کہ کسی طرح سے میں اس کفا سے انسری سے نکل جاؤں لیکن یہ پنجرہ جو ہے نا یہ پنجرہ اسے نکلنے نہیں دے رہا ہے کوشش کی ہے اس نے لیکن نکل نہیں سکا ہے تو یہ ہم آپ کے لیے ویڈیو بناتے ہیں آپ ہماری ویڈیو کو دیکھیں اور جو ہے نا انجوائمنٹ کریں انجوائے کریں یہ دیکھیں یہ بیچارہ پرندہ بھرپور کوشش کرتا ہے نکلنے کی یہ دیکھیں لیکن نکل نہیں رہا اس کا ٹوٹل پنجرہ ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں یہ دیکھیں پنجرے میں ہے نکلنے کی کوشش کرتا ہے لیکن نکل نہیں سکتا ہے یہ پھر ٹرائی کر رہا ہے نکلنے کی یہ آپ دیکھیں پیر سے بھی دیکھ سکتے ہیں جو ہے نا پھر ٹرائی کرتا ہے کوشش کرتا ہے بار بار لیکن نہیں نکل سکتا ہے بالآخر ہار مان کر ابھی بیٹھ گیا ہے آپ دیکھیں دیکھیں ابھی یہ جو ہے نا سوراخ ڈھونڈ رہا ہے یہ دیکھیں فنی پیرٹ یہ دیکھیں بڑا خوبصورت ہے اس کے فن دیکھیں فن میرے والا پاس کھانا ہے